حقیقت میں بس اسے نے پائے ہے مصطفیٰ کے کوچے میں موت جس کو آئی ہے سبحان اللہ مصطفیٰ کے کوچے میں موت جس کو آئی ہے مجھ کو پیر مرشد نے بات یہ بتائی ہے مجھ کو پیر مرشد نے بات یہ بتائی ہے ہو جائے اس کی کل خدائی ہے جو نبی کا ہو جائے اس کی کل